بحر ہند میں قزاقی انسانی سمگلنگ اور دیگر چیلنجز کا سامنا ہے. عام 2017 مشقوں کا بھرپور انداز سے انعقاد قابل اطمینان ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا مین ٹائم کانفرنس کے اختتامی تقریب سے خطاب. نیول چیف نے کہا ون بیلٹ ون روڈ سے میری ٹائم روابط اور کارکردگی میں اضافہ ہوگا. ماضی کے سلک روٹ کو سی پیک کی شکل میں دوبارہ حقیقت کا روپ ملے گا.